اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ناظرین ہمارے چینل دی اردو پروفیسر میں آپ سب کو خوش آمدید ویڈیو کا باقاعدہ آغاز کرنے سے پہلے میری آپ سب سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور اس کے ساتھ موجود بیل کے نشان کو بھی دبا لیں تاکہ ہمارے چینل پر اپلوڈ ہونے والی تمام سائنسی اسلامی اور دوسرے موضوعات پر بننے والی ویڈیوز کا آپ کو بر وقت علم ہوتا رہے جی آج آپ کو انتہائی ضروری اطلاعات دینے کے لیے یہ میسج ریکارڈ کیا جا رہا ہے پاکستان کے اندر مختلف لوگوں کو فون کر کے یہ جعلی لوگ اپنے آپ کا تعارف کرواتے ہیں کہ ہم پاکستان آرمی سے ہیں اور مردم شماری میں آپ نے جو ڈیٹا لکھوایا تھا اس کو ہم کنفرم کرنے کے لیے فون کر رہے ہیں اس طرح کی بات کر کے وہ آپ سے آپ کی ساری انفارمیشن لیں گے اور وہ آپ سے گھر والوں کا پوچھیں گے کاروبار کا پوچھیں گے کہاں جاتے ہیں کتنے بجے جاتے ہیں اس طرح کی ساری انفارمیشن لیں گے وہ آپ سے اور یہ بھی کہیں گے جی آپ کا ڈیٹا انکمپلیٹ ہے اپنے آپ کو میجر کیپٹن کرنل شو کرتے ہیں وہ برائے مہربانی آپ سب لوگوں سے گزارش ہے کہ اس میسج کو تمام اپنے موبائل کے جو جتنے بھی کانٹیکٹس ہیں ان تک یہ پہنچائیں کہ ان کو کسی بھی قسم کی انفارمیشن مت دیں اگر آپ نے ان کو ساری انفارمیشن دے دی تو وہ آپ کا پورا حساب لگا کر باقاعدہ پوری تیاری کے ساتھ وہ ڈکیتی کے لیے آپ کو لوٹنے کے لیے بہت جلد آپ کے گھروں میں آ جائیں گے تو میری آپ تمام لوگوں سے گزارش ہے کہ اس میسج کو تمام لوگوں تک اپنے پہنچا دیں تاکہ اس شر سے محفوظ رہ سکیں میری فیملی میں 2 سے 3 مرتبہ خواتین کو یہ کالز آ چکی ہیں برائے مہربانی اپنی خواتین کو اپنے گھر کے مردوں کو سب کو اس کے متعلق آگاہ کریں اور محتاط رہنے کی گزارش کریں ان سے السلام علیکم ہلو السلام علیکم سر وعلیکم السلام جی سر میں میجر عمران بات کر رہا ہوں پاک فوج آرمی سے بات کر رہا ہوں راولپنڈی سے جی میرے بھائی کیا حال ہیں خیریت سے ہیں کرم پروردگار کا جی الحمدللہ کرم ہی ہونا چاہیے اللہ تعالیٰ کا کرم ہونا چاہیے اوکے دیکھیے میرے بھائی آپ سے کچھ معلومات فراہم کرنی ہے بایو میٹرک میں اور جو مردوں میں شماری ہے اس کے بارے میں ہلو جی بولیں میرے بھائی آپ کی آواز ریکارڈنگ لائن پہ چل رہی ہے آپ ایک سیٹ پہ ہو جائیے جی بتائیں آواز آ رہی ہے آپ کی آواز میرے بھائی آ رہی ہے شور سے تھوڑا سا ایک سیٹ پہ ہوں گے تو پھر ہوگی نا کیونکہ ابھی آپ کی کال ریکارڈنگ پہ چل رہی ہے اچھا جی بتائیے میرے بھائی آپ یہ جو نمبر استعمال کر رہے ہیں آپ نے اس نمبر کو بایو میٹرک کروایا ہے نا جی کروایا ہے جی ٹھیک ہے تو جب ہمارے آرمی کے نوجوان آپ کے گھر پہ مردم شماری کے لیے آئے تھے تو آپ نے اپنی مردم شماری خود کروائی تھی یا آپ کے گھر والوں نے کروائی تھی میں نے کروائی تھی جی تو جو آپ نے مردم شماری والوں کو نمبر دیا تھا وہ آپ نے یہی نمبر دیا تھا جی یہی نمبر دیا تھا جی بالکل برابر ہے میرے بھائی ابھی آپ مجھے یہ بتائیں یہ جو نمبر ہے آپ ہی کے نام پہ ہے نا جی بھائی جان میرے ہی نام پہ کتنی بار پوچھیں گے میرے بھائی یہ معلومات آپ سے لینا پڑے گی نا اس لیے آپ سے بار بار پوچھا جا رہا ہے آپ تو میرے بھائی آپ جاب کیا کرتے ہیں میرا مارکیٹنگ کا بزنس ہے اپنا اوکے میرے بھائی اپنا نام بتا دیجیے یار آپ کے پاس میری ڈیٹیل ہے تو آپ کے پاس میرا نام نہیں ہے میرے بھائی یہ پاک آرمی کی طرف سے آپ کا یہ نمبر جو ہے نا ریڈ زون میں جا چکا ہے اس لیے میرے بھائی آپ کو پاک آرمی سے یہ کال آ رہی ہے میرا نمبر ریڈ زون میں جا چکا تو پاک آرمی کے میری ڈیٹیل بھی آ رہی ہوگی کہ میں کون ہوں میرا نام کیا ہے بالکل سب ڈیٹیل موجود ہے صرف آپ سے پوچھنا چاہتی ہے جب آپ کے پاس ڈیٹیل میرے بھائی آپ سے پوچھنا پڑے گا نا آپ کو یہ بتانا پڑے گا اچھا آپ کون سا بات کریں تعارف کرائیے گا اپنا جی میں ادھر عمران بات کر رہا ہوں یونٹ کون سی آپ کی جی سر یونٹ کون سی آپ کی 111 سر 111 پاک نمبر بتائیے گا اپنا جی پاک نمبر بتائیے گا اپنا آپ کو ڈیٹیل میں اپنی کس لیے دوں تو میں پھر آپ کو اپنی ڈیٹیل کس لیے دوں آپ میرے بھائی ہم آرمی سے بات کر رہے ہیں آپ سیٹیزن ہیں کہہ رہا ہوں آرمی سے بات کریں تو آرمی آپ کی سیلری میرے ٹیکس کے پیسوں سے جاتی ہے آپ میرے محافظ ہیں میں آپ سے پوچھ سکتا ہوں میرے بھائی ہم آپ کے محافظ ہیں اس لیے آپ کو کال کر رہے ہیں ویسے ہمیں کوئی اس میں کنفرم کروں آپ میجر ہیں بھی یا نہیں تو آپ کنفرم کر لیجئے نا کنفرم کر لیجئے میں نے آپ کو بتایا نا آپ نے میں نے اپنا نام آپ کو بتا دیا ہے نا نام سے نہیں نا آپ مجھے پاک نمبر بتائیں نا آپ میجر ہیں نا آپ مجھے پاک نمبر بتائیں جی تو میں نے آپ کو اپنا نام بتا دیا آپ کنفرم کر لیجئے
नहीं, आप अपना पाक नंबर बताएं, मैं आप कंफर्म करके बताता हूँ ना। आप मैंने अपना यूनिट भी आपको बता दिया है, मैंने अपना नाम भी आपको बता दिया है, आप कंफर्म कर लीजिए। ठीक है, हाँ, अभी आप मुझे अपनी मालूमात देना चाहेंगे या नहीं? भाई आप मुझसे मालूमात पहले तो ना, किस मकसद के लिए लें? पहली तो ये बात कि आपका नंबर सरकारी नहीं है, प्राइवेट नंबर से बात कर रहे हैं। ठीक है, अच्छा, अगर कोई सरकारी काम होता तो मुझे सरकारी नंबर से कॉल आती। सरकारी नंबर पे क्या लिखा होता है कि ये सरकारी नंबर है? बिल्कुल लिखा हुआ नहीं होता, लेकिन उनका नंबर सरकारी होता है, क्योंकि मुझे पता है कि सरकारी कौन सा नंबर है और कौन सा प्राइवेट है। ओके ओके ओके। और ये ऑफिशियल ऑफिशियल कॉल अगर होती तो ये रात को 7:30 बजे नहीं आती। हाँ, किस टाइम पे आती? ठीक है, चले आपके इस नंबर की इन्वेस्टिगेशन करवाता हूँ, क्योंकि मेजर बन के फोन कर रहे हैं, देखते हैं मेजर हैं या नहीं है। आपकी इन्वेस्टिगेशन मैं करवाता हूँ, आप मेरी क्या करवाएंगे। ठीक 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 है सर, ठीक है जी, ओके अल्लाह हाफिज़। नाज़रीन, हमारी आज की वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। ऐसी मज़ीद वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, और आप अगर किसी टॉपिक पर वीडियो देखना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में हमें बता सकते हैं।